سفیان سفیان ہمارے اٹک کے رہنما ہیں محترم سفیان کلیم صاحب, ملتمس ہوں کہ حضور کی محبت میں دو اشعار پیش کریں. سفیان حسان, محترم جناب سید عز الرحمان شاہ صاحب کے حکم پر دو سے تین اشعار آپ احباب کی سماعتوں کے حوالے کروں گا. شان صحابہ اور شان اہل بیت پر کلام ہے, سماعت کیجئے گا. شاعر لکھتے ہیں, پنج تن بھی ہمارے ہیں, پنج تن بھی ہمارے ہیں, سب تن بھی ہمارے ہیں. جو سب کو ماننے والے ہیں بلند آواز کے ساتھ کہتے ہیں سبحان اللہ. پنج تن بھی ہمارے ہیں, سب تن بھی ہمارے ہیں, سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں. صدیق عمر عثمان حیدر ہے میرا امام, اور نجم ہدایت ہے بوزر ہو یا بو صوفیاں. صدیق عمر عثمان حیدر ہے میرا امام, اور نجم ہدایت ہے بوزر ہو یا بو صوفیاں. کیوں نہ ہو ہمیں پیارے, کیوں نہ ہو مجھے پیارے, آقا نے سنوارے ہیں. کیوں نہ ہو مجھے پیارے, آقا نے سنوارے ہیں, سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں. اور میرے پیر علی حیدر ہیں شیر میدانوں کے, حسنین ہیں شہزادے جنت کے جوانوں کے. میرے پیر علی حیدر ہیں شیر میدانوں کے, حسنین ہیں شہزادے جنت کے جوانوں کے. زہرا کے ہیں یہ پیارے, زہرا کے ہیں یہ پیارے, اور راج دلارے ہیں. زہرا کے ہیں یہ پیارے اور راج دلارے ہیں, سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں. رضی اللہ عنہ قرآن میں ہے آیا, اور آل کو کشتی نوح آقا نے فرمایا. رضی اللہ عنہ قرآن میں ہے آیا, اور آل کو کشتی نوح آقا نے فرمایا. اسلام کے دریا کے, اسلام کے دریا کے یہ دونوں کنارے ہیں. اسلام کے دریا کے یہ دونوں کنارے ہیں, سب آل اصحاب نبی اللہ کے پیارے ہیں.